الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. آج دوپہر بھی ایک جگہ بیان تھا تو اس لیے تھوڑا مختصر بیان کریں گے انشاءاللہ. گلا تو بیٹھا ہی جا رہا ہے رمضان جب سے آیا ہے. آج ہم نے سورہ شعراء پڑھی ہے, سورہ نمل پڑھی ہے اور سورہ فرقان کو بھی ختم کیا ہے. تینوں صورتیں اہم ہیں, تینوں کے مضامین بہت اہم ہیں. اتنا وقت تو نہیں ہوتا کہ سب کو سمیٹ دیا جائے. سورہ فرقان میں اللہ تعالی نے اپنے نیک بندوں کی کچھ علامتیں بیان کی ہیں کہ ہمارے نیک بندے کون ہوتے ہیں. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا, رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین میں عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں. صرف ایک مقام پر تکبر کی اجازت ہے, وہ میدان جہاد, وہاں اکڑ کے چلو. یا کسی دہشت گرد سے, ڈاکو سے لڑائی ہو, وہاں اکڑ دکھاؤ. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اس کے علاوہ جتنے مقام ہیں وہاں پر عاجزی سے چلنے کا حکم ہے. انک لن تخرق الارض, فرمائے نہ تمہارے پاؤں میں اتنی طاقت ہے کہ زمین کے سینے کو پھاڑ دو, اور نہ اتنا اونچا سینہ کر سکتے ہو کہ پہاڑ کی بلندیوں سے اوپر ہو جاؤ, یہ ممکن نہیں ہے. تو جتنے ہو اتنے رہو. باڈی بلڈنگ کرنے والے کو دیکھا ہے نا آج, لڑکے جم کلب میں تھوڑی سی ایکسرسائز کی تو تھوڑے سے کٹس وٹس نکل آتے ہیں, سینہ پھول جاتا ہے, تو باہر پتلی سی جرسی پہن کے نکلتے ہیں. مقصد یہی ہوتا ہے کہ دنیا ہمارے سینے کو دیکھے. تو ایکسرسائز کی ہے تو جسم کی صحت کے لیے کرو, شو مارنے کے لیے نہیں کرو. صحت اچھی ہوتی ہے, جسم طاقتور بن جاتا ہے, بس اتنا کافی ہے. باقی جتنی آگے کی چیزیں ہیں نا, اس سے صحت خراب ہوتی ہے انسان کی, شو بازیوں سے. تو روڈ لائنر بنے ہوئے پھرتے ہیں. تو اللہ تعالی نے فرمایا, وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, پہلے تو ان کی چال ایسے ہوتی ہے, دوسری بات جب جاہل ان سے بات چیت کرتے ہیں تو سلامتی کی بات کرتے ہیں, فضول بحث میں الجھتے نہیں ہیں. کیا مطلب؟ جب آپ دیکھیں آپ کا کسی سے اختلاف ہے, سامنے والے سے اگر وہ بات سمجھنا چاہ رہا ہے تو بات سمجھائی جائے اس کو. بعض لوگ سمجھنا چاہتے ہی نہیں ہیں, اب آپ بھی نیلے پیلے غصے میں, وہ بھی نیلا پیلا, تو اس سے وقت کی بربادی کے علاوہ کچھ بھی حاصل نہیں. اور پھر دلوں میں بغض ایسا پیدا ہوتا ہے, ایک دوسرے کو گالم گلوچ, یہاں تک نوبت پہنچتی ہے کہ وہ آئندہ نہ سمجھنے کی قسم اٹھا لیتا ہے. اس کی تو ماننی نہیں ہے, آپ بھی اٹھا لیتے ہیں. تو اللہ نے اس نوبت کے آنے سے پہلے پہلے کیا فرمایا, جاہل سے بحث مباحثہ مت کیا کرو. سمجھ رہے ہو بات کو؟ وقت کو بچاؤ, ضائع مت کرو. البتہ کسی جاہل سے لوگوں کے سامنے مناظرہ کرنا, کیونکہ اس جاہل نے لوگوں کو بے وقوف بنایا ہوا ہے غلط دلائل سے یا غلط طریقے سے, تو اس لیے اس کو سرعام لوگوں کے سامنے اس سے مناظرہ کیا جائے, کیونکہ وہ تو نہیں سمجھے گا لیکن سمجھنے والے جو مجمع میں ہوں گے وہ سمجھ جائیں گے کہ یہ جاہل تھا, یہ غلط کہہ رہا تھا, بے وقوف بنا رہا تھا. تو ایسی صورت میں بحث مباحثے کی اجازت ہے, بلکہ نیت اچھی ہو تو یہ مستحب ہے, ثواب کا کام ہے. سمجھ آ رہی ہے نا بات؟ جیسے میں نے ایک دفعہ رکھا تھا نا طلاق ثلاث کے موضوع پر, تین طلاقیں, یہ غیر مقلدین کہتے ہیں کہ ایک ہوتی ہیں. تو یہاں انہوں نے فتوے دینا شروع کر دیے تو میں نے بلایا, بھائی ایسا نہیں ہے, بات چیت کی تو سمجھ میں نہیں آئی بعض حضرات کے. تو پھر خود ہی وہ کہنے لگے کہ کھلے عام بات ہونی چاہیے. میں نے کہا بہت اچھی بات ہے, طلاق کا مسئلہ تو بہت اہم ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ایک مجلس میں تین طلاقیں دے دیں تو بس بیوی مکمل حرام ہو گئی, کوئی گنجائش نہیں ہے.
اور یاد رکھو کسی اہل حدیث سے بھی اس مسئلے میں فتویٰ لے لیا تو بیوی حلال نہیں ہوگی۔ میں اہل حدیث کو معاذ اللہ اہل سنت والجماعت سے خارج نہیں سمجھتا اور نہ ان کو کوئی میں جہنمی کہتا ہوں۔ فروعی اختلافات ہیں چھوٹے موٹے، رفع الیدین یہ صحابہ سے چلے آ رہے ہیں، چھوٹے موٹے اختلافات ہیں، لیکن جہاں مسئلہ اجماع امت کا آئے گا، چند مسائل اہل حدیث کے ایسے ہیں، یہ خوب سن لیں۔ میرے بیانات بہت سارے اہل حدیث حضرات بھی سنتے ہیں پنجاب میں اور مختلف علاقوں میں، فون بھی آتے ہیں بعض کے، تو میں ان سے بھی یہ کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے آپ کو ہمارا اگر مذہب سمجھ میں نہیں آتا، فقہ حنفی آپ اہل حدیث کو فالو کر رہے ہیں تو چلو کوئی بات، قیامت کے دن اللہ اگر آپ کو بخش دے تو ہمیں بھی خوشی ہوگی، جہاں چار ہیں حنفی شافی مالکی ہم بھی حنبلی ایک اور صحیح، کیونکہ جو اختلاف ہے نا آپس میں وہ فروعی مسائل میں ہے۔ ہمیں اطمینان اس پر اس لیے ہے کہ بھائی اس میں بھی جا کے جب تقلید ہی کرنی ہے کسی مولوی صاحب کی تو بہتر نہیں ہے جو مذہب متداول ہے صدیوں سے چلا آ رہا ہے تابعین تبع تابعین سے، تو اس کو کیوں نہ فالو کیا جائے، لیکن اس میں اختلاف رائے ہو سکتا ہے۔ اسی وجہ سے اہل حدیث تبلیغ میں بھی ہیں بہت سارے، خود ہمارے اکابر سے بہت سے اہل حدیث بیعت بھی ہوئے ہیں اور ان کو ہمارے اکابر نے حنفی بننے پر مجبور بھی نہیں کیا کہ چلو بھائی سمجھ میں آ جائے تو آ جانا ورنہ چلو ایسے ہی صحیح، اس میں معتدل رائے تھی ہمارے بزرگوں کی۔ لیکن یاد رکھو چند مسائل اہل حدیث کے ایسے ہیں کہ میں ان حضرات سے بھی میں نے کہا ہے جو میرے بیانات میں اہل حدیث حضرات بیٹھتے تھے ان سے بھی کہا ہے، چند مسائل ایسے ہیں اس میں اہل حدیث مسلک کو فالو کرنا جائز نہیں ہے کیونکہ وہ بالکل اجماع امت کے خلاف ہے اور اس میں کوئی دلیل نہیں ہے۔ ان میں ایک اہم ترین مسئلہ ہے تین طلاق کا، ایک مجلس میں تین طلاقیں دے دیں، کسی حدیث میں نہیں ہے کہ وہ طلاقیں ایک ہوں گی، صرف ایک حضرت رکانہ سے حدیث پیش کی جاتی ہے، وہ حدیث سند کے لحاظ سے بے انتہا ضعیف ہے، جبکہ حضرت رکانہ سے جو صحیح سند سے ثابت ہے جس کے راوی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور سارے راوی اس کے امام شافعی فرماتے ہیں، اسے استدلال بھی کرتے ہیں اور امام شافعی سے بہت سو کی توثیق بھی اور دوسرے حضرات سے بھی، اس میں یہ ہے کہ ایک مجلس کی تین، تین کی نیت سے نہیں تھی ایک کی نیت سے تھی، تاکید تھی ان میں، تو اس لیے اللہ کے نبی نے ان سے قسم اٹھوائی۔ اور اگر کوئی حضرت رکانہ کی حدیث کو، اس حدیث کو بھی صحیح نہیں مانتا تو نہ یہ صحیح نہ وہ صحیح، یہ واقعی غلط ہے، اس میں اضطراب ہے، باقی صحیح ہے، بخاری کی حدیث سے ثابت ہے کہ ایک مجلس کی تین کو نبی نے تین قرار دیا ہے۔ قرآن مجید میں تو یہ مسئلہ اتنا واضح بیان کیا ہے، اتنا واضح کہ اس وضاحت کے بعد خدا کی قسم اس آیت کا انکار لازم آتا ہے کہ اگر کوئی اس مسئلے کو نہ مانے ایسا معلوم ہوتا ہے وہ قرآن کا منکر ہے۔ میری ان کے علماء سے بات ہوئی ہے لیکن جواب نہیں دیتے۔ قرآن میں واضح لفظوں میں اللہ نے کیا فرمایا کہ طلاق کے مسائل بیان کیے کہ تین مختلف طہروں میں دیا کرو، سورہ طلاق میں فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، جو اللہ سے ڈرتا ہے يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، اللہ اس کے لیے مصیبت سے نکلنے کا راستہ رکھتے ہیں۔ تو اس سے سیاق و سباق سے پتہ چل رہا ہے کہ شریعت کے مطابق طلاق دو گے تو مصیبت سے نکلنے کا راستہ رہے گا، اکٹھی تین دے دیں تو مصیبت سے نکلنے کا راستہ نہیں ہے۔ اور حضرت عبداللہ بن عباس جو مفسر قرآن ہیں وہ بھی اسی کی یہی تفسیر بیان کرتے ہیں، من طلق کما امرہ اللہ یجعل لہ مخرجا۔ تو اس میں جو اہل حدیث حضرات کا مسلک ہے نا اجماع کے خلاف ہے۔ ایک چھوٹی سی بات کر کے آگے چلتا ہوں، اہل حدیث حضرات کے علماء سے میں گزارش کرتا ہوں، علماء سے، اللہ سے ڈرو، بیوی کو حلال و حرام کرنا معمولی کام نہیں ہے، اس میں محقق نہ بنے آپ اتنے بڑے، اور اگر بنتے ہیں تو پوری تحقیق کریں۔ میں دعوے سے کہتا ہوں بار بار، کسی ایک صحابی کا فتویٰ دکھا دو، ضعیف سند سے دکھا دو، جس میں ایک مجلس کی تین کو صحابی نے ایک کہا ہو، کسی ایک سے کوئی سند دکھا دو۔ مشہور بہت ہے کہ فلاں سے مروی فلاں سے مروی، میں سر پھٹول پھٹول کے تھک گیا، کتابیں کنگھالی ہیں، خدا کی قسم، قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں، کسی ایک صحابی سے کسی سند کے ساتھ، ضعیف اور صحیح کی بات تو بعد کی ہوگی، کسی ایک صحابی سے کوئی ایک سند دکھا دو جو ضعیف ہو یا صحیح ہو، جس میں صحابی نے ایک مجلس کی تین طلاق کا کیا فتویٰ دیا ہو، ایک ہوئی ہے، اور میں آپ کو درجنوں دکھا دوں گا جو صحیح سندیں ہیں، تو ایک بھی نہیں ملتا۔ نبی سے بھی ہے، صحابہ سے بھی ہے، تابعین کے بھی فتاوی ہیں، ائمہ اربعہ بھی اس پہ متفق ہیں، اس لیے یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اب یہ بات ہم نے چلائی تو بات طے ہو گئی، بھی ٹھیک ہے بات کر لیتے ہیں۔ میں نے کہا پھر ٹھیک ہے آپ کو نہیں سمجھا سکتا میں،
کھلے عام بات کرتے ہیں تاکہ آپ جو لوگوں کو فتویٰ دے دے کہ بیویاں حلال کر رہے ہیں نا ان کے سامنے بات آ جائے. تو بہت بڑے عالم تھے ان کے, انہوں نے مجھ سے ریٹن لکھوا بھی لیا, دعویٰ سگنیچر بھی کروا دیے, سب کچھ طے ہو گیا, آئی نہیں. پھر بلایا ان کو, بھائی اتنی کتابیں میں نے پڑھ لی ہیں, اتنا تیاری کر لی ہے, تو بیٹھ کے بات کرتے ہیں. کہہ رہے ہیں ہم آپس میں بیٹھ کے بات کریں گے. میں نے کہا میں آپ کو سمجھانے کے لیے تھوڑی کر رہا ہوں, آپ تو عالم ہیں, پڑھ لو تحریریں. میں تو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ جو لوگوں کو کہہ رہے ہیں نا قرآن حدیث کی روشنی میں, تو اس پہ بات ہو جائے گی کہ واقعی قرآن حدیث کی روشنی میں اس کا تصور ہے تین طلاق کے ایک کا, اگر ہے تو ٹھیک ہے, نہیں ہے تو بتائیے. تو بالآخر بہت کوشش کی مگر وہ وقت دے کے غائب ہو گئے. وقت دے کے, ان کا نام بھی میں بتا سکتا ہوں آپ کو لیکن بتاؤں گا نہیں, کسی کی شخصیت کو مجروح کرنا مقصود نہیں ہے. وقت دینے کے بعد, طے کرنے کے بعد, عین وقت پر ایک دن پہلے غائب ہو گئے کہ نہیں میں نہیں کرتا اس موضوع پر. تو اس لیے یہ خوب مسئلہ ذہن میں رکھیں کہ اہل حدیث حضرات سے گزارش ہے کہ اللہ سے ڈرو میرے بھائی, اس مسئلے میں اپنے علماء کی اندھی تقلید نہ کریں. اگر آپ کے عالم کوئی دلیل دیتے ہیں نا, آپ کو کوئی حدیث دکھاتے ہیں, آئیں مجھ سے پوچھیں اس کا مطلب کیا ہے, میں آپ کو حدیث ہی کی روشنی میں مطلب بتاؤں گا, سمجھ رہے ہیں؟ پھر کہیں سعودیہ سے فتویٰ اٹھا کے لے آتے ہیں. سعودی عرب کے بھی اکثر علماء تین طلاقوں کو تین ہی مانتے ہیں, دو چار علماء ہیں لیکن ان کی شہرت زیادہ ہے اس لیے وہ فتویٰ مشہور ہو گیا. ورنہ سعودی عرب کے علماء جو تین کو تین کہتے ہیں وہ بڑی شدت سے کہتے ہیں اور ان پر بہت سختی سے رد کرتے ہیں. شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز جو سعودیہ کے مفتی اعظم تھے, ان کی ذاتی رائے تھی کہ تین ایک ہوتی ہیں, لیکن ان کے جو استاذ تھے نا آل ابراہیم شیخ نام تھا ان کا, انہوں نے اپنے شاگرد کی سختی سے نفی کی ہے. کسی نے بتایا کہ انہوں نے یہ فتویٰ دیا, انہوں نے فرمایا اخطا ابن باز, بن باز نے اس مسئلے میں غلطی کی ہے. تو خود سعودیہ کو اگر فالو کرنا ہے تو وہاں کی اکثریت کو دیکھا جائے, سعودی عرب کی عدالت کے قانون کو دیکھا جائے. سعودی عرب کی عدالت میں کسی جج کو اجازت نہیں ہے کہ تین طلاق کو ایک قرار دے دے. تو لیکن ہم تو سعودیہ کے علماء کو بھی آج کے عالم سمجھتے ہیں نا, یہ بھی کوئی نور کے بنے ہوئے تو نہیں ہے نا. ٹھیک ہے ہم علماء کا احترام کرتے ہیں مگر وہ بھی کوئی نور کے بنے ہوئے تھوڑی ہیں. تو علم تو دنیا میں منتشر ہے, بات یہ ہے کہ اگر دلیل سے بات کرنی ہے تو پھر یا تو دلیل لے کر آؤ, دلیل نہیں تقلید کی بات کرتے ہو تو پھر ائمہ اربعہ کی تقلید زیادہ بہتر ہے جن کو پوری امت نے فالو کیا, صحابہ کرام کو اور ائمہ اربعہ کو. خیر تو ایک تو یہ مسئلہ, دوسرا جو اہل حدیث حضرات جو جرابوں پہ مسا کر لیتے ہیں عام کپڑے کے موزوں پر, یہ بالکل باطل ہے, اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اجماع امت کے خلاف ہے یہ, اس لیے نماز جیسی محتاط چیز میں یہ حرکت نہ کیا کریں. تیسری چیز اہل حدیث حضرات کی, طلاق معلق. ایک آدمی کہتا ہے کہ اگر تو گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے. اب گھر میں داخل ہوئی, ساری دنیا کے علماء ائمہ اربعہ بھی صحابہ تابعین کا اتفاق ہے کہ طلاق واقع ہو جائے گی. اہل حدیث حضرات میں بعض حضرات کہتے ہیں کہ قسم کا کفارہ دے دو طلاق نہیں ہوگی, تو یہ مذہب بھی بالکل باطل ہے, صحیح نہیں ہے. دلائل کی دنیا میں ہے تو آئیں, کوئی حدیث تو پیش کر دیتا ہے تو آؤ میں بتاتا ہوں, بیٹھے میرے پاس میں بتاؤں گا یہ حدیث میں ترجمہ کیا بنتا ہے, اس کا مطلب کیا ہے. تو تین مسئلے ہو گئے. بیوی کو اگر کسی نے کہہ دی نا اگر تو نے یوں کیا تو طلاق, تو جب یوں کرے گی تو ہو جائے گی طلاق, اس میں ریورس گیئر نہیں ہے, سمجھ رہے ہیں بات کو؟ یہ تین مسئلے ہو گئے. چوتھا مسئلہ کیا تھا؟ تین ہو گئے, طلاق معلق کا مسئلہ ہو گیا, اسی طرح حالت حیض میں طلاق. اگر کوئی حالت حیض میں بیوی کو طلاق دے دے تو اہل حدیث میں سے بعض علماء, سب نہیں, بہت سے تو ان کے کہتے ہیں ہو جاتی ہے طلاق, لیکن بعض کہتے ہیں طلاق نہیں ہوتی. یہ مذہب بھی بالکل باطل ہے. اس میں ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ جو اہل حدیث عالم ہیں انہوں نے بھی اعتراف کیا ہے کہ حالت حیض میں طلاق ہو جائے گی. دلائل کے ابھی وقت نہیں ہے, کوئی اشکال کرے تو میرے پاس لے آئیں, تحقیق کرنی ہے نا. کہتے ہیں نا مقلد نہیں ہے تو بھائی پھر آؤ نا, محقق بنے تو تحقیق کرو نا, ہم تیار ہیں بیٹھنے کے لیے. چار مسئلے ہو گئے, یہ چار بنیادی اہم مسئلے ہیں. تو اچھا یہ جو آٹھ رکعت تراویح کا مسئلہ ہے نا, یہ بھی اسی میں داخل ہے. آٹھ رکعت تراویح پر میرے علم میں کوئی دلیل نہیں ہے, لیکن چونکہ تراویح کا مسئلہ اتنا اہم نہیں ہے اس لیے ہم اس کو چھیڑتے نہیں ہیں. سنت ہے نا, تو چلو بیس نہیں آٹھ ہی پڑھ لے, کچھ تو پڑھے. ورنہ حقیقت میں یہ ہے کہ میں نے اس دن بیان بھی کیا تھا, وہ اپلوڈ نہیں ہوا, میں نے اپلوڈ ہونے سے جان کر منع کر دیا کیونکہ اس بیان میں ذرا ترشی تھی, تو میں نہیں چاہتا کسی میں آگ لگانا,
ہے نا کہ کسی کے مسلک میں آگ لگائی جائے. اور میں چاہتا ہوں کہ اس بیان کو بہت ہی مہذب اور شائستہ انداز سے کر کے پھر اپلوڈ کیا جائے تاکہ وہ دلائل بھی سامنے آ جائیں, ورنہ 8 رکعت تراوی کے وجود پر میرے علم میں کوئی دلیل نہیں ہے. ایک حدیث ہے موطا کی, مضطرب حدیث ہے. اچھا, لیکن یہ مسئلہ چونکہ اتنا اہم نہیں ہے, 8 پڑھے 20 پڑھے کچھ تو پڑھے نا, اس چکر میں ایسا نہ ہو 8 سے بھی جائے, چلو پڑھ لے چلتا ہے, تو اتنا اہم نہیں ہے. باقی جو مسئلے ہیں نا, موزوں پہ مسا, یہ نماز ضائع ہوتی ہے اس سے, سمجھ رہے ہیں؟ اسی طرح طلاق کے جو مسئلے ہیں 2-3, یہ گڑبڑ ہے, ان میں اجازت نہیں ہے. تو اگر کوئی اہل حدیث ان چند چیزوں کا اہتمام کر لے, پھر کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. اختلافی مسائل وہی شافی میں بھی مل جائیں گے, حنابلہ میں مل جائیں گے. رفع الیدین کرتے ہیں تو لے شافی بھی کر لیتے ہیں, صحیح نا؟ تو ہم نے کبھی کسی شافی کو پتھر مارا اٹھا کے؟ اچھا, ایک اور بات اہل حدیث حضرات کر لیں, وہ یہ کہ آپ کا اگر مسائل میں اختلاف ہے تو آپ فروئی مسائل کی پبلک میں تبلیغ نہ کریں. یہ اس زمانے کی بدعت ہے. فروئی مسائل ممبر پہ بیٹھ کے ان کی تبلیغ, جو چھوٹے چھوٹے فروئی مسائل ہیں, یہ ممبر پہ بیٹھ کے علماء نے لکھا ہے, اس دور کی بدعت ہے یہ. ممبر پہ واضح و نصیحت کی باتیں ہونی چاہیے. اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ فروئی مسائل آج سے نہیں ہیں, صحابہ سے اختلافی چلے آ رہے ہیں, تو ان میں جو جیسے چل رہا ہے نا اس کو چلنے دیں. سمجھ رہے ہیں بات؟ جو جیسے چل رہا ہے اس کو ٹھیک ہے, تو بھی صحیح ہے میں بھی صحیح ہوں. یہ جو گڑبڑ ہے نا کہ میں صحیح ہوں اور تو غلط, یہ طریقہ صحابہ کرام کا نہیں تھا. ہم حدیث کو فالو کر رہے ہیں, یہ سارے بیوقوف ہیں, ٹھیک ہے نا, یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ غلط ہے میرے بھائی. احناف بیوقوف نہیں ہیں. حنفی وہ لوگ ہیں جو ہندوستان میں اسلام لائے ہیں, اور ہندوستان صرف ہندوستان نہیں تھا, پاکستان بھی تھا, بنگلہ دیش بھی تھا, اور افغانستان میں بھی یہی لوگ لائے ہیں. اور یہ جو 1000 سال حکومت کی ہے, اور ہندوؤں سے لڑائیاں ہوئی, سکھوں سے جہاد ہوئے, اہل اسلام کا جو دفاع کیا, ٹیپو سلطان, محمود غزنوی, جتنے بڑے بڑے لوگ سارے حنفی تھے, تو یہ کیسے غلط ہو سکتے ہیں بھائی؟ پھر حرمین پر 700 سال حکومت کی ہے احناف نے, مسجد حرام پہ, سمجھ رہے ہو؟ جب احناف کی حکومت ختم ہوئی تو حنابلہ کی حکومت آئی, آج حنبلیوں کی حکومت ہے, وہ بھی تو ائمہ اربعہ کے فالوورز ہو گئے, نہیں ہو گئے؟ محمد بن عبد الوہاب جو تھے نا, جو سعودی حکومت کو سب سے زیادہ تائید کرنے والے تھے, جو محمد بن عبد الوہاب, ان کے الفاظ ہیں ان کی تحریر میں, لا ننکر احدا علی من قلد احدا من الائمۃ الاربعہ, جو ان چاروں ائمہ میں سے کسی کی تقلید کرتا ہے ہم اس پر رد نہیں کرتے, اس کو برحق سمجھتے ہیں. اور ان سے پوچھا کہ آپ کا مذہب کیا ہے, انہوں نے فرمایا کہ ہم ابو امام احمد ابن حنبل کے متبعین میں سے ہیں, ان کے مذہب کو فالو کرتے ہیں, سمجھ رہے ہو؟ ان کے بیٹے جو تھے, محمد بن عبد الوہاب کے بیٹے, انہوں نے پوری اپنے والد کے عقائد پر ایک تحریر لکھی ہے, اس میں انہوں نے یہ وضاحت کی ہے کہ ہم ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی سے بہت متاثر ہیں, ان کی تحریروں کو پڑھتے ہیں, مگر ہم مذہب کس کا فالو کرتے ہیں؟ حنابلہ. پھر آگے دلیل دی ہے کہ ابن تیمیہ کا مذہب ہے 3 طلاقوں کو ایک کہنا, مگر یہ چونکہ ائمہ اربعہ کے مذہب کے خلاف ہے, لہذا ہم اس مذہب کو قبول نہیں کرتے. تو یہ اصل علماء سعودیہ جو حرمین کے تھے وہ یہ تھے. اب پتہ نہیں کیا کھچڑی پک گئی ہے وہاں پہ مسجد نبوی میں. میرے پاس فون آتے ہیں, ایک مولوی صاحب بیٹھے ہیں اردو اسپیکنگ, لوگوں کو بولتے تقلید شرک ہے, رفع الیدین یوں اور وہ ٹانگے چوڑی, اور یہ بھائی مسجد نبوی میں تم بیٹھے ہو اللہ کے بندو, یہاں فنکار آ رہے ہیں, زانی آ رہے ہیں, اداکار آ رہے ہیں, ہر زمرہ تو ہر ایک کرتا ہے, تو ان کو بیٹھ کے زنا کے خلاف باتیں بتاؤ, ان کو بیٹھ کے تم والدین کے حقوق سکھاؤ, نمازی بناؤ, ان کو بھی فروئی مسائل کی آگ میں جھلسایا جا رہا ہے. میں حج کرنے گیا, وہاں لڑکے آ رہے ہیں, حضرت یہاں تو ہمیں پتہ چل رہا ہے ہم پتہ نہیں گھاس کھا رہے ہیں 10-20-25 سال سے, ہماری تو نماز ہی نہیں ہو رہی. تو بیٹھے ہوئے ہیں, تو یہ اس زمانے, یہ جو زمانہ ہے نا, یہ فتنوں کا دور ہے, اس لیے یہ اس میں تھوڑا سا اہل حدیث حضرات سے میں گزارش کرتا ہوں کہ یہ بحث عوام میں چھیڑے نہیں. جیسے شافی چھیڑتا ہے کبھی, یہاں کتنے شافی ہیں, کبھی چھیڑا کہ یہ امام صاحب یہ کیا کر رہے ہو تم, قنوت نازلہ کیوں نہیں کر رہے فجر میں, ٹھیک ہے؟ اور ہم نے شافیوں کے پیچھے نماز پڑھی ہے. ہماری مسجد میں ایک امام جو تھے وہ شافی مسلک کے تھے, وہ نماز پڑھاتے تھے, وہ زور سے بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھتے تھے سورہ فاتحہ سے پہلے, زور سے آمین بھی کہتے تھے. ہمارے مولوی صاحب نے کہا تھا یہ بھی ہے بھائی, یہ بھی ثابت ہے.
چپ کر کے پڑھتے رہتے تھے ان کے پیچھے، حرمین بھی تو جا کے پڑھتے نہیں پڑھتے. تو اس لیے یہ جو شدت ہے نا، یہ عربوں میں بھی یہ بہت، بعض عرب علماء نے یہ شدت کا ماحول پیدا کیا ہے، بعض عرب علماء نے بھی یہ پیدا کیا ہے، وہ بھی اس کے ذمہ دار ہیں. اور وہی چیز پھر ہمارے پاکستانیوں پہ بکواس آ گئی، اور پاکستانیوں نے اس میں کیا کر دی، آگ لگا دی. تو اس لیے میں دو چار باتیں جلدی سے بتاؤں. یہ جو اتنا زیادہ ہندوستان میں انگریز کے خلاف جہاد ہوا، یہ سارا علماء کا کردار تھا، جن کو جو ہے نا علماء دیوبند کہا جاتا ہے یا احناف کہہ لیں آپ، ان کا کردار تھا. پھر جتنے ہندوستان میں بڑے بڑے فتنے پیدا ہوئے، پرویزی فرقہ جو منکر حدیث تھا، اس کے خلاف ہمارے علماء نے بہت زبردست کام کیا ہے. پھر تبلیغی جماعت کو دیکھ لو، ٹھیک ہے جماعت میں خامیاں ہیں، لیکن پوری دنیا میں مسلمانوں کا اتنا منظم نیٹ ورک، اتنا منظم. یہ فقہ حنفی کی تبلیغ کے لیے نہیں ہے، یاد رکھو، اگر ہوتا تو اس میں شافی نہ ہوتے، اس میں اہل حدیث نہ ہوتے، پوری دنیا میں خالص اسلام کی بات کرنے والے. یہ کام بھی کس نے شروع کیا ہے؟ اللہ نے احناف سے لیا ہے. کسی کی توہین مقصد نہیں ہے، میں یہ بتا رہا ہوں سامنے والے کو کہ ایک چیز کو تسلیم کرو، حقائق سے انکار مت کرو. پھر ختم نبوت، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پہ جو قادیانیوں نے کیا کچھ نہیں کیا پوری دنیا میں، کئی کئی ممالک کو قادیانی بنا چکے تھے، چھوٹے چھوٹے ملک ایسے ہیں جو قادیانی بن چکے تھے، جن تک آپ کی دسترس بھی نہیں ہے. یہ ختم نبوت کے علماء تھے، عطا اللہ شاہ بخاری کے شاگرد، ان لوگوں نے پوری دنیا میں کام کیا اور آج تک کر رہے ہیں. یہ سارے کون لوگ تھے؟ یہ بھی حنفی ہیں. تو وہی جو سیٹ اپ صدیوں سے چلا آ رہا ہے، اس سب کو گمراہ کہہ دینا. میں بتاتا ہوں، ایک ہمارے جاننے والے تھے، اہل حدیث تھے، تو وہ فقہ حنفی کی طرف آ گئے. کسی نے پوچھا کیوں، کہہ رہے میں ایک دفعہ پشاور میں تھا تو مجھ سے کسی نے کہا کہ اب پشاور میں بھی ہمارا مسلک تیزی سے پھیل رہا ہے. کہتے میں نے کہا پشاور میں اسلام آئے ہوئے تو ہزار سال ہو گئے، تو وہ کیا آیا تھا؟ اب اگر جو چیز پھیل رہی ہے تو وہ اتنے سال سے یہ کیا کھا رہے تھے؟ گھاس کھا رہے تھے پشاور والے لوگ ایک ہزار سال سے؟ یہ کیا مسلمان نہیں تھے؟ یہ باطل تھے، بدعتی تھے. سمجھ رہے بات کو؟ کہہ رہے یہ چیز نہ میرے دل پہ آگے لگی کہ یہ اتنا طنز کیوں کیا جا رہا ہے پشاور کے مسلمانوں پر کہ یہ سارے غلط تھے، اب صحیح مسلک پھیل رہا ہے. کون سی صدی میں؟ جب پشاور میں ہزار سال پہلے اسلام آیا تھا تو وہ غلط تھا، اب ایک چیز صحیح صحیح پھیل رہی ہے. تو صرف پشاور نہیں، ملتان، پتہ نہیں کہاں کہاں جا کے دیکھو، پورا بر صغیر. تو اس لیے بھائی میں اہل حدیث حضرات سے گزارش کرتا ہوں، طنز مقصد نہیں ہے. طنز میرے پاس یہاں اہل حدیث مسئلہ پوچھنے آتے ہیں، پوچھتے ہیں رفع الیدین. میں نے کہا بھائی اگر آپ کو ہے اطمینان آپ کا مسئلہ ہے تو کرتے رہو، میں نہیں روکوں گا آپ کو. پھر میں ان کو اتنی بات کہہ دیتا ہوں کہ تحقیق جو ہے نا، تحقیق آپ اس کے اہل نہیں ہیں، پھر بھی زیادہ نہیں چھیڑتا. چلو وہی صحیح، یہاں آتے ہیں، گپ شپ ہے، دوستی ہے. میرا وہ طرز نہیں ہے جو عام طور پر ایک ہوتا ہے، بالکل ہی کسی کو وہ کر دو. ہمارے حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ نے ایک بڑی پیاری بات فرمائی، یہ جو اہل حدیث لوگ ہیں نا، یہ تھوڑے تھوڑے اگر رہتے ہیں تو ان سے ایک اسلاف کی یاد بھی تازہ ہوتی ہے. اسلاف میں بعض ایسے تھے جو بس حدیث کے ظاہر کو لیتے تھے، زیادہ گہرائی میں نہیں آتے تھے. تو فرمائے چلو ایک تھوڑا سا اسلاف کا ایک نمونہ نظر جھلک سی آتی، اتنا کشادہ دل تھا. صحیح ہے نا؟ ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ایک خاتون بیٹھ تھیں، اہل حدیث مسلک سے تھیں، ان کے شوہر اہل حدیث تھے. تو انہوں نے کہا میرا پورا خاندان اہل حدیث ہے، اسی مذہب پہ چلتے ہیں. حضرت نے نہیں ان سے کہا کہ آپ کو حنفی بننا ضروری ہے. چلو ٹھیک، بس یہی چند ایک مسائل کی پابندی. لیکن پھر بھی میں یہ کہتا ہوں کہ بہتر یہی ہے، افضل یہی ہے کہ انسان اس مسلک کو فالو کرے جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے، اس میں مضبوطی زیادہ ہے. جو اس کے خلاف پروپیگنڈا ہو رہا ہے نا، وہ میرے پاس آئیں، علماء کے پاس جائیں، انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے یہ پروپیگنڈا ہے، اصل یہ نہیں ہے. ہمارے عقائد جو علماء دیوبند کے بارے میں انٹرنیٹ پر ہے نا، مشرک تھے، تو نہیں تھے مشرک بھائی، غلط سلط بتایا جا رہا ہے. ان کی زندگیاں توحید پرستی میں گزری ہیں. دیکھو ایک چھوٹی سی بات کرتا ہوں میں، چھوٹی سی، پھر آگے چلتا ہوں. بس ایک صاحب یہاں آئے، ان کو بھی اہل حدیث نے علماء کی کتابیں دکھا دکھا کے تمہارے فلاں قاسم نانوتوی مشرک، قبر پرست، فلاں قبر پرست، فلاں قبر پرست. تو کہتے ہیں میں نے کہا کہ اگر یہ سارے علماء دیوبند قبر پرست ہوتے تو ان کے شاگرد شاہ اور شاگرد تو آج بھی ہیں، تو ان کو تو ہم نے کبھی نہیں دیکھا قبرستان پہ مجاور بن کے بیٹھے ہوئے ہوں. اگر باپ دادا ایسے ہوتے تو کوئی تو نظر آتا نا ان میں، کوئی بھی تو نہیں ہے. اس کا مطلب ہے یہ کتابوں کی کچھ گڑبڑے ہیں، حقیقت کچھ اور ہے، تحریر کی غلطی ہے، یا سیاق و سباق سے ہٹ کے بات بتائی جا رہی ہے، یا ایسے ہے نہیں جیسا دکھایا جا رہا ہے، یا وہ واجب التاویل ہے. بعض چیزیں ہوتی ہیں ظاہر کچھ اور ہوتا ہے، لکھنے والے کی نیت
کچھ اور ہوتی ہے، یا کرامت کے قبیل سے ہے. پھر اس کی ایک اور مثال دوں، میں نے انٹرنیٹ پر تبلیغی جماعت کے بارے میں سرچ کیا، عرب علماء کی تبلیغی جماعت کے بارے میں کیا رائے ہے، تو وہاں کے شیخ بن باز کا فتویٰ تھا اس میں نکلنا حرام. میں تڑبڑا گیا، میں نے کہا اتنے بڑے عالم بزرگ ماشاءاللہ نیک آدمی ایسا فتویٰ، اور بھی علماء کا. اب اگر دلیل کچھ اور دیتے نا، جو یہاں پر لوگ اشکالات کرتے ہیں یوں کرتے ہیں یوں کرتے، بات سمجھ میں بھی آتی. دلیل کیا دی ہے کہ یہ قبر پرست ہیں. یہ کیا ہیں؟ حوالے کتابوں سے، فلاں کتاب میں ان کے اکابر یہ تھے، فلاں کتاب میں. ارے بھائی مشاہدہ کر کے دیکھو، ٹھیک ہے نا. آج تک کسی تبلیغی کو قبر کے سامنے جھکا ہوا دیکھا؟ ایسے واقعات تو بہت ہیں کہ مزاروں پہ جا کے جو سجدہ کر رہے ہیں نا، اس کو اٹھا اٹھا کے سیروزہ لگوائے، اس سے بولا ہے بھائی اللہ سے ہونے کا یقین. تو ایک کتابوں کی جو ہے نا، کتابوں میں بڑا کچھ ہوتا ہے گچ پچ کر آ کے، پریکٹیکلی دیکھو نا عملی کیا ہو رہا ہے. تو پھر اس نے جو ہے نا، وہ جو جس کو اہل حدیث حضرات نے ورغلایا تھا کہ تمہارے اکابر دیوبندی مشرک، اس نے پھر میرا حوالہ دیا، کہہ رہے میں تو ان کے بیان میں 3-4 سال سے بیٹھ رہا ہوں، ہمیشہ قبر پرستی کے خلاف ہی بیان کیا ہے، اور میرے اکابر سارے علماء دیوبند نے، حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ میرے شیخ تھے، وہ تھے مولانا عبد الغنی پھول پوری کے خلیفہ، اور عبد الغنی پھول پوری مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ کے. تو یہ سارا سلسلہ ہے. تو میرے بھائی اگر یہ سارے ہمارے باپ دادے قبر پرست ہوتے، حلوے مانڈے والے ہوتے، تو ہم بھی وہی کر رہے ہوتے. جب ہم نہیں کر رہے اس کا مطلب ہے وہ بھی نہیں تھے. تو بڑا فتنہ انٹرنیٹ پر اور ادھر ادھر پھیلایا ہے. تو میں اہل حدیث حضرات سے یہ یوں سمجھ لو کہ یہ بیان ہی انہی کے لیے ہے، ٹھیک ہے نا، یہ بات آ گئی بس اللہ نے کہلوا دی. ان سے گزارش کرتا ہوں امت میں جوڑ پیدا کرو، آگ نہ لگاؤ، فروئی اختلافی مسائل کو ہوا نہ بناؤ، اور سعودی عرب کے جو بعض متشدد علماء ہیں ان سے متاثر نہ ہو. سمجھ رہے ہو بات کو؟ ان میں بھی بعض علماء میں بڑا تشدد ہے سعودی عرب کے، اگرچہ وہ نیک کیوں نہیں ہے، نیک ہونا الگ چیز ہے، لیکن فقاہت، بصیرت، امت کے اجتماعی حالات پہ نظر، یہ ایک الگ چیز ہے. سعودی عرب میں بھی دونوں طرح کے ہیں، بہت سارے ایسے بھی ہیں جو ان چیزوں کو غلط سمجھتے ہیں. میں نے بتایا تھا نا سعودی عرب کے ایک مفتی اعظم کا فتویٰ تراویح کے باب میں بتایا تھا، کہ انہوں نے سے کسی نے سوال پوچھا، وہ آل ابراہیم جو شیخ تھے جن کا انتقال ہو گیا، وہ جو شیخ بن باز کے بھی استاذ تھے اور سعودی عرب کے مفتی اعظم تھے وہ شیخ بن باز سے پہلے، ان سے کسی نے 20 رکعت تراویح کا مسئلہ پوچھا، تو انہوں نے دلائل دیے کہ بھائی تراویح 20 رکعت ہی سنت ہے، لیکن آگے لکھا کہ بھائی جو 8 پڑھ رہا ہے نا کسی مسجد میں رواج ہے، چھیڑ چھاڑ نہیں کرو، ٹھیک ہے نا. کیوں؟ پھر آگے دلیل دی کہ دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کی 4 دیواری کی تعمیر کو بڑھایا نہیں. کیوں نہیں بڑھایا؟ اس لیے کہ عرب میں فتنہ پیدا ہو جائے گا، یقین نہیں ہے، لڑائی ہوگی، جھگڑا ہوگا، تو جھگڑے کی خاطر بیت اللہ کی دیوار کو چھوٹا رہنے دیا. تو اگر جھگڑے سے بچنے کے لیے 8 رہنے دی جائیں، امت 8 پڑھ کے گھر چلی جائے مگر آپس میں محبت دلوں میں لے کے جائے، یہ زیادہ اچھا ہے بنسبت 20 پڑھ کے جائے اور آپس میں لڑ رہی ہو، تو نے بھی 8 پڑھی، تو نے یوں کر دیا، تو نے یوں کر دیا، دلائل مناظرے، اور پھر وہ تو کتنی بہترین رائے، صحیح ہے نا. تو ایسے علماء بھی ہیں سعودی عرب میں، ان کو کیوں فالو نہیں کرتے بھائی؟ تو جیسا آدمی ہوتا ہے نا، اس کو وہاں اپنے مطلب کی ویسی چیز مل جاتی ہے. اب دیکھو میں پنجاب گیا نا، تو پنجاب میں ذرا ماحول ہے تشدد والا. وہ کہتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف جب تک کفر کے فتوے نہیں لگاؤ مزہ نہیں آتا، سب جگہ نہیں بعض علاقوں میں. وہ مجھ سے ہاں آ کے کبھی اہل حدیث کے خلاف ورغلاتے تھے، کبھی بریلویوں کے خلاف، کبھی حیاتیوں کے، تو کبھی مماتیوں کے، کبھی یوں اور یوں. میں نے کہا بھائی کیا کر رہے ہو، میں یہاں کیا کرنے آیا ہوں؟ شراب لوگ پی رہے ہیں، مجھے آپ ترغیب دیں کہ حضرت شراب عام ہوتی جا رہی ہے اس کے خلاف بیان کریں، زنا عام ہو رہا ہے اس کے خلاف بیان کریں، بے پردگی عام ہو رہی ہے اس کے خلاف بیان کریں. تو اب کیا ہوتا ہے کہ انسان ایک تو جس ماحول میں رہتا ہے ویسا ہوتا چلا جاتا ہے، تھوڑے دن میں ہم بھی ویسے ہی ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا. ایک چیلنج 20 ثابت 8 رکعت کو کوئی ثابت کر کے بتائے، جو جس مزاج کا ہوتا ہے نا ہر چیز کو وہیں گھما کے لے آتے. ایک چھوٹا سا چٹکلا سناؤں آپ لوگ کو مزہ بھی بہت آئے گا. ایک صاحب تھے بڑے خطیب تھے، خطیب لوگ ہوتے ہیں نا 1.5 فٹ ممبر پہ اچھلتے ہیں، ہاں یو ہاں، جو نہ مانے وہ بھی کافر، جو مانے وہ بھی کافر. میں خدا نخواستہ سپاہی صحابہ پہ طنز نہیں کر رہا، ایک مثال دے رہا ہوں. سپاہی صحابہ والے تو بہت مخلص ہیں اور ان کی قربانیاں کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. میں ایک مثال دے رہا ہوں کہ جو خطیب ہے نا، وہ ہر بات کو خطابت کے انداز میں لے کے آئے گا. تو ایک خطیب صاحب تھے، ان کو شوق ہوا فقہ پڑھنے کا، بلکہ فقہ پڑھانے کا. انہوں نے مدرسے میں کہا کہ مجھے جو ہے نا قدوری دے دیں یا کوئی کتاب دے دیں، میں مسائل سکھانا چاہتا ہوں. استاذ تھے وہ،
دے دی بھائی، وضو کے مسائل پڑھا رہے تھے۔ اب کہنے لگے دیکھو میرے بچوں، وضو کے چار فرض ہیں۔ کتنے؟ چار فرض۔ تبلیغ والے بھی بتاتے ہیں نا، چار فرض، سر کے بالوں پیشانی سے لے کے تھوڑی کے نیچے تک، ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک، ایک فرض۔ دوسرا فرض کوہنیوں سمیت پورا ہاتھ دھونا۔ تیسرا فرض ایک چوتھائی سر کا مسا کرنا۔ اب جوش میں آ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ بات آرام سے بھی تو کہی جا سکتی۔ چوتھا فرض، چوتھا فرض بولو، چوتھا فرض پورے پاؤں ٹخنوں تک دھونا، اور اگر موزے ہوں ان پہ مسا کرنا۔ صحیح ہے نا، اب جوش میں آ رہے ہیں آہستہ آہستہ۔ اور وضو کی سنتیں، کلی کرنا، ناک میں تین دفعہ پانی ڈالنا، پانچ ٹائم مسواک کرنا، کتاب بہشتی زیور صفحہ نمبر فلاں، اگر کتاب بہشتی زیور نہ ہو صفحہ نمبر فلاں ہو، مجھے جوتوں کا ہار پہنانا، جو سزا چور کی ہو مجھے دینا، مجھے پھانسی کے پھندے پر لٹکا دینا۔ لوگ کہہ رہے ہیں کیا ہو گیا مولوی صاحب، کیا اتنے جذباتی کیوں ہو رہے ہو؟ کہہ رہے ہیں دلیل دے رہا ہوں، دلیل، کتاب بہشتی زیور نہ ہو، صحیح ہے نا، صفحہ نمبر فلاں نہ ہو، تم یقین نہیں کرو گے، اس لیے مجھے جو سزا چور کی مجھے دینا۔ تو طلبہ کہنے لگے حضرت آپ پہ یقین ہے تبھی بٹھائے ہوئے ہیں، نہیں ضرورت ہمیں آپ کو چور بنانے کی، نہ پھانسی کے پھندے پہ لٹکانے کی، کیوں جذباتی ہو رہے ہیں؟ تو جو جس ڈیزائن کا ہوتا ہے نا، ہر بات کو گھما کے اسی طرف لے آتا ہے۔ یہ مزاج ختم کرو، یہ اہل حدیث حضرات سے بھی کہتا ہوں، اور جو ہمارے لوگ کرتے ہیں ان سے بھی میں گزارش کرتا ہوں۔ میں کیا، ہمارے بڑے کہتے ہیں، میں تو چھوٹا منہ، میری کوئی اوقات کیا ہے نصیحتیں کرنے کی؟ ہم نے اپنے بڑوں سے یہ نصیحتیں سنی ہیں کہ آگ نہ لگاؤ، آگ نہ لگاؤ، اعتدال سے چلو، جوڑ کی کوشش کرو۔ فلسطین میں دیکھو یہودی کیسا پیٹ رہا ہے تمہیں، کیسی ٹھکائی لگا رہا ہے یہودی، جو ہے یہودی کس طرح مار رہا ہے اسرائیل۔ ان بچوں کی تصویریں دیکھو انٹرنیٹ پر، برما میں دیکھو کنٹینر کے کنٹینر جلا رہے ہیں۔ ان حالات میں یہ انٹرنیٹ پر یہ چیزیں شائع کرنا، مولانا قاسم نانوتوی معاذ اللہ کافر، رشید احمد گنگوہی مرتد، تبلیغی جماعت دائرہ اسلام سے خارج، وہ یہودی ہنسے گا، بولے گا کیا کر رہا ہے تو یہاں بیٹھ، رفع الیدین جو نہیں کرتا اس کی نماز نہیں ہوتی، یہ سارے ایسے ہی ہیں، اور یوں ہیں اور یوں ہیں۔ ایک آدمی نہ نماز کا نہ روزے کا، میرے پاس دن میں درجنوں فون آتے، میں تھک گیا ہوں۔ حضرت وہ اہل حدیث نے یہ اشکال کیا، حضرت وہ بریلوی ہے، بریلویوں کا ایک، ان کا حساب ہے بیچاروں کا، وہ بھی اسی میں لگے رہتے ہیں سارا دن۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، ہیں کا مطلب موجود ہیں، ہیں پہ زور لگاتے رہیں گے، ہیں کا مطلب موجود ہیں، زندہ ہیں۔ میں ایک دفعہ یہاں سے گزر رہا تھا، جمعے کا وقت تھا، اس وقت میں امام نہیں تھا یہاں پہ، تو میں اتفاق سے کہیں بس میں یا گاڑی میں، مجھے یاد نہیں ٹیکسی میں کہ سفر کرتا ہوا جا رہا تھا، تو جو گرین چینل والوں کی ایک مسجد تھی اس کا اسپیکر کھلا ہوا تھا باہر، تو میں نے ان کے بیانات کبھی سنے نہیں عام طور پہ نا، تو مجھے بڑا شوق ہوا کہ سنے تو صحیح، یہ کہتے کیا ہیں، ویسے ہی کہ ان کی بھی تو سنو نا بیچاروں کی، ہو سکتا ہے کوئی صحیح بات کر رہے ہوں۔ تو جمعے کی تقریر ہو رہی تھی، میں کھڑا ہو کے سننے لگا، تقریر یہ ہو رہی تھی کہ دیکھو میرے بھائیو، ہم جب التحیات پڑھتے ہیں تو ہم کیا پڑھتے ہیں، واشھد ان محمدن عبدہ ورسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں، تھے نہیں، تھے نہیں۔ پھر لوگوں سے بولو بھائی، تھے نہیں، ہیں۔ بڑا مزہ آ رہا تھا مجھے، دل چاہ رہا تھا ان کے ہاتھ چوم لے جا کے۔ تھے نہیں، دیوبندی وہابڑی تو کہتے ہیں کہ تھے، تھے کا مطلب دنیا سے گئے، ہم کہتے ہیں ہیں۔ پبلک حیران ہے، یار وہ دیوبندی صحیح ہیں، یہ صحیح ہیں، تھے یا ہیں؟ تو ہیں کا مطلب کیا ہے، ابھی موجود ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو کیا کر رہا ہے بھائی تو، پبلک کو کیا بتا رہا ہے؟ وہ لوگ بھی پھر اسی میں ڈیزائن کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، ان کو اسی میں مزہ آ رہا ہوتا ہے، تو جب لوگ بھی ہیں اسی میں خوش ہو رہے ہیں، امام صاحب بھی اسی میں خوش ہیں، تو یہ چیزوں کو ختم کرنا چاہیے۔ آج اسی پہ بہت بات ہو گئی، یہی انشاءاللہ مفید ہوگی، باقی جو آج ہم نے قرآن کی تلاوت کی ہے نا، وہ انشاءاللہ، وہ جلدی سے میں ایک بتا دوں نا، اذا خاطبہم الجاہلون قالوا سلاما، اصل جو بات چل رہی تھی اہل ایمان کی، اسی پر موضوع آیا نا یہاں پہ، کہ جب جاہل کلام کرتا ہے تو سلامتی کی بات کرتے ہیں، خام خواہ کی بحث مباحثہ نہیں کرتے۔ والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، فرمایا یہ لوگ راتیں گزارتے ہیں اپنے رب کے سامنے سجدے اور قیام کی حالت، سجدے میں روتے ہیں، قیام کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں،
یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اے اللہ جہنم کے عذاب سے ہمیں بچا لے، ان عذابہ کان غراما، یہ عذاب چمٹ جانے والا عذاب ہے، ان عذابہ کان غراما، انہا ساعت مستقرا و مقاما، بہت برا ٹھکانہ ہے رہنے کا، اللہ اس سے بچا لے، والذین لا یدعون مع اللہ الہ آخر، اللہ کے ساتھ کسی کو نہیں پکارتے، نہ یا رسول اللہ مدد، نہ یا غوث اعظم مدد، نہ یا علی مدد، صرف کس سے مدد مانگتے ہیں؟ اللہ سے، ولا یقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق، کسی نفس کو ناحق قتل نہیں کرتے، ولا یزنون، کبھی زنا نہیں کرتے، کبھی زنا نہیں کرتے، وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا، فرمایا جو شخص یہ کام کرے گا، زنا کرے گا یا شرک کرے گا یا قتل کرے گا، يَلْقَ أَثَامًا، بہت سخت گناہ سے ملاقات کرے گا، وہ بہت بڑا مجرم بنے گا، يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن اس کے عذاب کو بڑھا کے دیا جائے گا، سخت عذاب میں ڈالا جائے گا، وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا، ذلیل ہو کر اس میں پڑا رہے گا، إِلَّا مَنْ تَابَ، کیسی اللہ کی رحمت ہے دیکھو، فرمایا ہاں الا من تابا، کسی سے ہوا اور توبہ کر لی، سچی توبہ کر لی، معاف کر دے اللہ اب نہیں کروں گا، وہ آمنا، عقیدہ بھی درست کر لیا، اب تک یا رسول اللہ مدد، یا غوث اعظم مدد، نبی کو حاضر ناظر مشکل کشا سمجھتا رہا، اب خیال آیا تو توبہ کر لی، اب نہیں مانگوں گا کسی اور سے، اب صرف اللہ سے مانگوں گا، آمنا وعمل صالحا، اور آئندہ کے لیے اپنے اعمال کو درست کر لیا، فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَات، فرمایا ان کی برائیوں کو نیکیوں سے بدل دوں گا، توبہ جب بہت تگڑی ہوتی ہے نا تو برائیاں بھی نیکیاں سے بدل جاتی ہیں، فرمایا وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، کیونکہ اللہ بڑا معاف کرنے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہے، وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا، کیوں قبول نہیں کرے گا توبہ، اس کا جواب دیا جا رہا ہے، کیونکہ فرمایا جو توبہ کرتا ہے اور نیک عمل کرتا ہے، فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا، وہ کسی انسان سے معافی تھوڑی مانگ رہا ہے، انسان کا دل ہے تنگ، انسان تانا دیتا ہے کہ اتنی بڑی غلطی کر کے اب کس منہ سے مانگ رہا ہے، جب تک سزا نہیں ملے گی معافی نہیں ہے، تو اللہ فرماتے ہیں اتنے بڑے بڑے جرائم توبہ کے بعد کیوں معاف کر دیتا ہوں، اس لیے کہ اس نے کس کی رحمت کا دروازہ کھٹکھٹایا، کس کا دروازہ کھٹکھٹایا اس نے، یتوبو الی اللہ متابا، فرمایا یہ کس کا دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے، یہ اللہ سے مانگ رہا ہے، اللہ سے، تو کیسے ہو سکتا ہے اتنا بڑا بادشاہ جس کی رحمت ہر چیز پر غالب، اس سے بھیک مانگے اور وہ اسے بھیک نہ دے اپنی رحمت کی، یہ ممکن نہیں ہے، الا من تاب وآمن وعمل صالحا، آگے فرمایا والذین لا يشهدون الزور، یہ لوگ ہیں جو جھوٹ میں شرکت نہیں کرتے، وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، یہ جھوٹی گواہی نہیں دیتے، یہ بھی مفہوم ہو سکتا ہے، اور فرمایا اذا مروا باللغو مروا کراما، جہاں لہو و لعب اور لغویات ہوں تو عزت کے ساتھ گزر جاتے ہیں، اس میں گانے بجانے کی محفلیں، شراب کی محفلیں، موسیقی اور رقص و سرور کی محفلیں، فرمائے ان محفلوں میں شرکت نہیں کرتے، کہیں آواز بھی آ رہی ہو تو شرافت کے ساتھ منہ نیچے کر کے گزر جاتے ہیں کہ یہ دنیا پرستوں کے کام ہیں، جو آخرت کا متلاشی ہوتا ہے وہ ان چیزوں میں دلچسپی نہیں لیتا، آج فلسطین میں مسلمان بچوں کے سروں سے فٹ بال کھیلا جا رہا ہے، اسے کوئی دیکھنے کے لیے تیار نہیں، اور بین الاقوامی جو فٹ بال کے میچ لگے ہوئے ہیں نا ان میں دیکھو کتنی دلچسپی، ہارنے پر رو رہے ہیں، ہارنے پر، کرکٹ کے میچوں کا یہ حشر ہوتا ہے، برما میں کنٹینر کے کنٹینر جل جاتے ہیں، قتلے بنتے ہیں، کسی کی آنکھ سے ایک آنسو نہیں گرتا، پاکستانی ٹیم ہار کے آتی ہے بے ہوش پڑی ہوتی ہے قوم، تو اللہ پوچھے گا نہیں قیامت میں کہ ان لہو و لعب میں اتنی دلچسپی کیوں لے رہے ہو، تو اہل ایمان لہو و لعب سے دلچسپی نہیں لیتے، وہ لہو و لعب جو ان کو اللہ کی یاد سے غافل کر دے، کھیل کود اسلام میں حرام نہیں ہے، کھیلو گلی محلے میں میدان میں کھیلو جائز ہے، تفریح جائز، تفریح جائز ہے، لیکن ان چیزوں میں اتنی دلچسپی، اہم چیزوں کو بھول کر ان سارا دن ٹی وی کے آگے بیٹھا رہتا ہے، اور ایسے جذبات، ہار گیا کیا ہو گیا بھائی، ہار گیا تو ہار جیت تو بچوں کا کھیل ہے، اس میں کیوں اتنا دل کی دھڑکنیں اتنی تیز کیوں ہو رہی ہیں، تو اللہ نے کیا فرمایا اذا مروا باللغو مروا کراما والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم يخروا علیہا صما وعمیانا، فرمایا جب ان کے سامنے رب کی آیات پڑھی جاتی ہیں، انہیں جب نصیحت کی جاتی ہے،
اللہ کی آیات، قرآن کی آیتیں کہ یہ کرو یہ نہ کرو، لم یخروا علیہا صما وعمیانا، تو اندھے اور بہرے ہو کے نہیں گزرتے، جیسے پتہ ہی نہیں کیا کہا، فوراً کان لگاتے ہیں ہمارا رب ہمیں کیا کہہ رہا ہے۔ دنیا دار آدمی کافر وہ کیا کرتا ہے، مجھے کیا رب نے کہا کچھ یا نہیں کہا، میں تو وہ کہوں گا جو میرے باس نے کہا، جو میری بیوی نے کہا، جو میرے دوست نے کہا، اللہ کیا کہتا ہے یہ تو مولویوں کی باتیں ہیں، اندھا بہرا ہو کے گزر جاتا ہے۔ فرمایا جو رحمان کے بندے ہیں وہ یہ کام نہیں کرتے۔ اور فرمایا والذین یقولون، آخری علامت، حب لنا ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، وہ اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں کہ اللہ ہمیں ہمارے اہل و عیال، بیوی اور بچوں کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما۔ کیا مطلب؟ ان کو بھی دیندار بنا دے، تاکہ ان کی نیکی، ان کی طہارت، ان کی نماز، ان کی دعائیں، ان کے صدقات کو دیکھ کر ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہوں۔ جب گھر کا سربراہ نیک ہوتا ہے تو اس کو بیوی نماز پڑھتی ہوئی اچھی لگتی ہے کہ نہیں لگتی، اور اگر بے دین ہو تو فلم دیکھتی ہوئی اچھی لگتی ہے، کیا خیال ہے؟ نہیں آ رہی بات سمجھ میں؟ اگر آدمی دیندار ہو تو بیوی کیسے ہی جب پردے میں نماز پڑھے گی، قرآن پڑھے گی، دعا مانگے گی، اچھی لگے گی نہیں لگے گی؟ اس کا اپنا مزاج ایسا ہے۔ اور اگر نہ ہو تو بے پردہ بھی اچھی لگے گی، فلم دیکھتی بھی اچھی لگے گی۔ تو اللہ نے کیا فرمایا، ان اسی طرح اولاد کا معاملہ ہے، اگر آپ کے دل میں جذبہ ہے تو آپ کو اپنے بچے نماز پڑھتے ہوئے اچھے لگیں گے، قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے اچھے لگیں گے، صدقات و خیرات کرتے ہوئے اچھے لگیں گے۔ ہمارے حضرت فرماتے تھے، خواتین کو نصیحت کرتے تھے کہ جب کسی کو صدقہ کرو تو اپنے بچوں کے ذریعے کروایا کرو، بچے سے کہو بیٹا جاؤ فلاں کو پیسے دے کر آؤ، تاکہ بچے میں اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کا جذبہ پیدا ہو۔ تو اللہ کیا فرما رہے ہیں، ایمان والے یہ دعائیں مانگتے ہیں کہ اللہ ہمیں ہماری بیویوں کی طرف سے، ازواجنا وذریاتنا، اور اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک دے۔ کیا مطلب؟ گھر کے ماحول کو بھی اچھا بنا دے۔ وجعلنا للمتقین اماما، اور ہمیں متقین کا امام بنا۔ کیا مطلب؟ امام تو ہم ہیں، سربراہ تو ہم ہیں، لیکن ہمارے ماتحت لوگ فاسق فاجر نہیں ہونے چاہیے، شرابی کبابی نہیں ہونے چاہیے ہماری اولاد اور ہمارے بیوی بچے تیرے نافرمان نہیں، ورنہ ہم کس کے امام بنیں گے؟ فاسقین کے۔ تو ہمیں متقین کا امام بنا، متقین کا۔ اور آگے اللہ نے فرمایا اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا، جس کے اندر یہ علامات ہیں نا، یہ علامات، یہ وہ لوگ ہیں، اللہ ہاتھ سے گویا اشارہ کر رہے ہیں، اولئک جب ہاتھ سے اشارہ کیا جاتا ہے نا اس وقت کہا جاتا ہے، فرمایا اولئک، یہ لوگ، یہ جن میں یہ علامتیں تمہارے سامنے ہیں جو میں نے بتا دی، فرمایا یہ وہ لوگ ہیں، یجزون الغرفۃ بما صبروا، فرمایا ان کو جنت کے بالا خانے دیے جائیں گے اس صبر کی وجہ سے جو انہوں نے دنیا میں کیا ہے۔ پتا چلا اس ماحول کو کریٹ کرنے کے لیے تھوڑا صبر بھی کرنا پڑتا ہے، فلمیں لانے کے لیے کوئی صبر، گھر میں لائیں نیٹ لگا دیں صبح شام فلمیں دیکھیں، اس کے لیے صبر کی ضرورت نہیں، بے صبری اس کے لیے بہت مفید ہے، بے صبری سے یہ کام بہت اچھا ہوتا ہے۔ اور ماحول بنانے کے لیے، خود کو بنانے کے لیے صبر چاہیے۔ فرمایا یہ وہ لوگ ہیں کہ انہوں نے چونکہ صبر کیا، اس صبر کے بدلے میں ان کو جنت کے بالا خانے، دنیا میں بھی ان کا گھر کا ماحول جنت بنے گا اور آخرت میں بھی ان کو جنت کے بالا خانے دیے جائیں گے۔ وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا، اور ہر طرف سے ان کو سلامتی کی جنت میں صدائیں آئیں گی، ہر طرف سے ان کو سلام کیا جائے گا۔ آگے اللہ نے سورت کو ختم کیا، قُلْ مَا يَعْبَأُ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ، دیکھو تمہارے رب کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں ہے اگر تم اس کو نہیں پکارتے، اس کو نہیں مانتے، اس کو مانو گے تو سب باتوں پر عمل بھی ہوگا اور تمہارا رب تمہیں چاہے گا، محبت کرے گا، نہیں کرتے کفر میں مر جاتے ہو، کوئی پرواہ نہیں۔ ما یعبأ بکم ربی لولا دعاؤکم فقد کذبتم فسوف یکون لزاما، اور اگر تم انکار کرتے ہو نا جیسے کہ کر رہے ہو، اکثریت تو انکار ہی ہے، اکثریت کو تو باتیں سمجھ میں نہیں آتی ہیں، فرمایا فسوف یکون لزاما، تو جہاں صبر کرنے والوں کے لیے جنت ہے، ان قریب تمہارے لیے جہنم ہے جو تم سے چمڑ جائے گی، لزام ہے وہ تم سے علیحدہ ہونے والی نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں عباد الرحمان میں شامل کر لے، اور اہل نار سے، اہل جہنم والے اعمال سے اللہ ہمیں بچا لے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ یہ کسی نے مسئلہ پوچھا بھائی، بہت دنوں سے پوچھ رہے ہیں، 365 دن ہے تو کیا سورج کی تعداد بھی نہیں؟ سورج کی تعداد 365 نہیں ہے۔